بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, ویلکم ٹو ہاجوز ورلڈ. ہاجوز ورلڈ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین, آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا فیڈرل بی ایریا کراچی کے دو فلیٹس جو فور سیل ہیں. دونوں فلیٹس کی تفصیل آپ کو اس ویڈیو میں ملنے والی ہے. ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور اگر چینل میں نئے تو سبسکرائب کر لینا. جی تو دوستو, یہ پہلا فلیٹ آپ دیکھ رہے ہیں. اس فلیٹ کا سائز 600 اسکوائر فٹ ہے. 66 گز کا یہ سیکنڈ فلور کا فلیٹ ہے. اس فلیٹ میں دو بیڈ رومس, ایک کامن باتھ روم, کچن اور لاؤنج بنے ہوئے ہیں. مکمل ٹائل ماربل والا یہ فلیٹ ہے. فلور, کچن, باتھ روم سب ٹائل ماربل ہے اور کچن میں آپ کو کیبنٹس مکمل بنے ہوئے مل جائیں گے. بجلی, پانی, گیس تمام یوٹیلیٹی یہاں موجود ہے. اس فلیٹ کی لوکیشن فیڈرل بی ایریا بلاک 9 ہے اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 35 لاکھ روپے ہے. ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا نمبر موجود ہے, رابطہ کر سکتے ہیں. دوستو, یہ دوسرا فلیٹ ہے. اس فلیٹ کا سائز 60 یارڈ ہے. 60 گز کا یہ فورتھ فلور کا فلیٹ ہے. اس فلیٹ میں دو بیڈ رومز, دو باتھ رومز, کچن اور لاؤنج موجود ہیں. ٹائل ماربل والا یہ فرنش فلیٹ ہے. فلور اس کے ماربل, کچن اور باتھ روم ٹائل ہیں اور کچن میں اوپر نیچے کیبنٹس بنے ہوئے ہیں. بجلی, پانی, گیس تمام سہولیاتی زندگی یہاں موجود ہیں. سیکنڈ اونر یہ فلیٹ ہے اور لوکیشن اس کی فیڈرل بی ایریا بلاک 21 سناولا اپارٹمنٹ ہے اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 25 لاکھ روپے ہے. ویڈیو کے ٹائٹل کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں دونوں سیلرز کے موبائل نمبر موجود ہیں. مزید تفصیلات کے لیے آپ رابطہ کر سکتے ہیں.